नाज़रीन कराम, आज जुमातुल मुबारक के दिन जिस घर में ये अमल कर लिया जाएगा, घर में ये तस्बीह, ये अमल, ये वजीफा पढ़ लिया जाएगा, उस घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। जुमा के दिन की फजीलत और बरकत के बारे में हर कोई जानता है। जुमा का दिन कबूलियत का दिन है। जुमा का दिन खजाने लूटने का दिन है। जुमा का दिन रब काबा को राजी करने का दिन है। जुमा का दिन रब से अपनी हर बात मनवाने का दिन है। आज बहुत ही बाबरकत दिन है और आज के दिन, इस बाबरकत दिन में जो शख्स ये बाबरकत अमल कर लेता है, ये छोटा सा अमल कर लेता है, ये अमल करने के बाद आप रब करीम से जिस हाजत, जिस मकसद की भी नियत करके बैठेंगे, मुसल्ला छोड़ने से पहले पहले आपकी हर हाजत, हर मकसद गैब से पूरा हो जाएगा। आज वो लोग जो कहते हैं कि हमारे घर के हालात बदलने का नाम ही नहीं लेते, जो बिल्कुल मायूस हो चुके हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ, बड़ी बड़ी तस्बीहात पढ़ने के बावजूद भी घर के हालात नहीं बदल रहे, यहाँ तक कि दुआएं तक कबूल नहीं होती, तो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आज जुमा के दिन आपने ये अमल कर लेना है। आपकी वो दुआएं, वो हाजतें, जो काम जो कई सालों से पूरा होने का नाम ही नहीं ले रहे, आज जुमा के दिन इंशाअल्लाह इस अमल को करने के बाद हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। जिसके लिए आप कई सालों से दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, आपके तमाम मकासद, तमाम मुश्किलात गैब से पूरी हो जाएंगी। मोहतरम नाजरीन, आज मौका है, आज जितना मांगना है मांग लो। आज अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की माफ़ी मांगिए। ये ना हो कि हमारे गुनाहों की पकड़ की वजह से वजीफे ज़ाया हो जाएं। आपने आज अपने सगीरा कबीरा गुनाहों की माफ़ी मांगनी है और आज अपने गुनाहों को बख्शवाने के बाद रब की ज़ात जब आपसे राज़ी हो जाएगी, और जिस बंदे से रब की ज़ात राज़ी हो जाती है वो ऐसे हो जाता है जैसे माँ के पेट से अभी पैदा हुआ हो। अगर कोई बंदा ये छोटे से अमाल कर लेता है तो उसको कभी किसी के सामने मांगना नहीं पड़ता, उसे दर दर की ठोकरें खानी नहीं पड़ती और ना ही लोगों के सामने हाथ फैलाना पड़ता है। जिस तरफ वो कदम उठाएगा कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। आप जिस चीज़ में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगी। अगर आज आप अपनी तकदीर का फैसला करवाना चाहते हैं, मुकद्दर का सितारा चमकवाना चाहते हैं, आज जुमा के दिन, बाबरकत दिन, आपने ये अमल कर लेना है। जो शख्स ये अमल कर लेता है उसकी जिंदगी का नसीब और तकदीर बदल जाएगी और आने वाली नस्लों तक रिज्क और दौलत का कभी खात्मा नहीं होगा। उसकी आने वाली नस्लें भी आबाद हो जाएंगी। आज वो मेरी बहनें, मेरे भाई जो कई सालों से पैसों की वजह से परेशान हैं, वो जो वीडियो देखने के लिए आए हैं, उनकी जेब में पैसा नहीं है। ये वजीफा इतना ताकतवर है, जो कई सालों से बेरोजगार बैठे हुए हैं, जो मेरे भाई घरों में बैठे हुए हैं, उनको ऐसे लगता है कि जैसे इनको घरों के अंदर किसी ने बांध दिया हो। अगर वो घर से काम के लिए निकलने की कोशिश करते हैं तो इनका काम में दिल नहीं लगता। जिस काम में हाथ डालते हैं नुकसान हो जाता है। किसी काम करने को बैठते हैं तो इनको कोई फायदा ही नहीं होता। उनके हालात हैं कि बदलने का नाम नहीं ले रहे। तो मोहतरम नाजरीन, ये रिज्क बढ़ाने के लिए, पैसों को हासिल करने के लिए मुजर्रब वजीफा जो मैं आपको बताने लगी हूँ, हम बेशुमार वज़ाइफ करते रहते हैं, हमें फ़ायदा नहीं होता। उनको मैं ये बताना चाहती हूँ कि ये वजीफ़ा आपने आज जुम्मा के दिन किसी भी वक्त चलते फिरते पढ़ लेना है। आप चाहें तो फजर की नमाज के बाद पढ़ लें, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा की नमाज के बाद, आपको जब जैसे वक्त मिल जाए आप ये अमल कर लें। अगर आप जॉब पर हैं, दफ्तर में हैं या किसी जगह पे हैं जहाँ पर आप बैठ कर ये अमल नहीं कर सकते, तो आप चलते फिरते ये अमल कर लीजिए। ये वजीफ़ा जितना पढ़ने में आसान है, अमल में इतना ही वज़नी है। बहुत आसान सा वजीफ़ा है और आप लोग अगर इस वजीफ़े को अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन करते हुए पढ़ लेते हो तो आपके माली हालात बदल जाएंगे और आप फौरी तौर पर खुद बदलते हुए देखोगे। अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क अता करेंगे, इतनी दौलत अता करेंगे कि आप लोग बांटने वाले बन जाएंगे। अगर आज आप बेरोज़गार हैं, अगर आज आप पैसों के बिना बैठे हो, पैसा आपके पास नहीं है, लोगों के पास मांगने जाते हो, लोगों के आगे हाथ फैलाते हो, तो ये वजीफ़ा आपको लाजमी पढ़ लेना चाहिए। नाजरीन, आज का अमल ये एक ऐसा ख़ास अमल है, जो शख्स इस अमल को करता है उसको रिस्क की तंगी नहीं होती। आज अगर आप ये अमल पढ़ लेते हैं तो फरिश्ते बोरियां भर भर कर आपको रिस्क देंगे, आपके लिए गैब से मालो दौलत का इंतज़ाम करेंगे। सबसे पहली बात हमेशा याद रखिएगा कि अल्लाह ताला की ज़ात से कभी भी मायूस ना हो, बल्कि हर तकलीफ, हर आजमाइश, हर दुख, बीमारी, हर मुसीबत में अल्लाह ताला की ज़ात पर ही कामिल यकीन रखें।
ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے کہ ہر خوشی اور غم اللہ کی طرف سے ہی آتا ہے، اس لیے جب بھی کوئی پریشانی آئے یا کوئی مصیبت آئے تو اللہ کو کثرت سے یاد کرنا شروع کر دیں۔ جو لوگ اللہ کے ساتھ اس کی بندگی، اس کا شکر اور صبر کے ذریعے جڑے رہتے ہیں اور اس کے بندوں کے ساتھ نرمی اور احسان کا رویہ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ محبت سے پیش آتے ہیں، ان سے پیار کرتے ہیں، تو یقین کیجئے اللہ ان کی غیب سے مدد کرتا ہے اور ان کے معاملات عزت سے انجام پاتے رہتے ہیں۔ اب جو میں عمل آپ کو بتانے لگی ہوں، آپ نے وظیفہ پوری توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ آپ کو وظیفہ کس ترتیب سے کرنا ہے، اس عمل کو کیسے پڑھنا ہے، سب طریقہ کار میں آپ کو بتاؤں گی، لیکن اس سے پہلے میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل آن لائن وظائف اور تلاوت کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال میں آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتی رہتی ہوں۔ اب وہ کون سا عمل ہے جو آپ نے آج جمعہ کے دن کرنا ہے؟ آپ نے باوضو مصلی پر بیٹھ کر سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے نہایت خشوع و خضوع کے ساتھ، دھیان، توجہ اور عقیدت کے ساتھ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو مجھ پر ایک بار درود پڑھتا ہے اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور ساتھ ہی اس کے درجات بلند فرماتا ہے، تو اپنی مغفرت کروائیں۔ اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا باعث رحمت ہے اور باعث برکت بھی ہے۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو اس کی فضیلت اور برکت زیادہ ہے۔ جب آپ درود پاک پڑھ لیں تو سب سے پہلے آپ نے جو عمل کرنا ہے، آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کے اوپر قرضہ ہے، آپ قرض سے نجات چاہتے ہیں، آپ اپنے کاروبار میں ترقی چاہتے ہیں، آپ کے پاس جاب نہیں ہے، آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، اپنا ذاتی گھر خریدنا چاہتے ہیں، آپ کی اولاد آپ کا کہاں نہیں مانتی، نافرمان اولاد کے لیے پڑھ لیں، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، اس کے لیے پڑھ لیں، آپ کی کوئی بھی ایسی خواہش ہے جو آج تک پوری نہیں ہو سکی، اس کے لیے پڑھ لیں۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ سورۃ اخلاص کا وظیفہ ہے۔ یہ وہ سورت ہے جو رب کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے، اور یہ سورۃ اخلاص کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ اس سورت کو ایک بار پڑھنے سے قرآن مجید کے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے، اور 3 بار سورۃ اخلاص پڑھنے سے مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ آپ نے سورۃ اخلاص کو پہلے نمبر پر پڑھنا ہے اور اس کی تلاوت کرنی ہے۔ آپ نے نہایت دھیان، توجہ اور خشوع و خضوع کے ساتھ سورۃ اخلاص کو 11 مرتبہ آپ نے سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ نہایت توجہ، دھیان کے ساتھ آپ نے سورۃ اخلاص کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ بہت ہی بابرکت عمل ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو آپ نے عمل کرنا ہے وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ آپ نے کلمہ طیبہ کا عمل کرنا ہے۔ پہلا کلمہ مسلمان ہونے کی نشانی ہے۔ پہلے کلمے میں بندہ اقرار کرتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ آپ نے پہلے کلمے کا وظیفہ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، اس کے لیے آپ توجہ کیجئے گا۔ آپ نے 21 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھنا ہے۔ اب آپ کے 2 عمل ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا رزاقو کا ورد کرنا ہے۔ یا رزاقو کا مطلب ہے اے رزق دینے والی ذات۔ یہ اللہ رب العزت کی وہ پاک صفت ہے کہ جو شخص بھی یا رزاقو پڑھتا ہے، اللہ پاک پڑھنے والے کی تمام حاجات کو پورا کر دیتے ہیں اور آپ کی نسلوں کو شاد و آباد کر دیتے ہیں، اور پورے سال کا رزق اور دولت کا سیلاب آ جاتا ہے۔ تو آپ نے یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ زندگی کے ہر قدم پر کامیابی کو کھلی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ بے اولادی کے لیے، بے روزگاری کے لیے، کاروبار میں ترقی، عروج، کامیابی کے لیے اگر کوئی تنگ دست ہے، رزق اور دولت سے مالا مال ہونا چاہتا ہے، تو آپ نے یا رزاقو کی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ نہایت توجہ، دھیان اور خشوع و خضوع کے ساتھ آپ نے ایک تسبیح یا رزاقو کی پڑھنی ہے۔ اب آپ کے 3 اعمال مکمل ہو چکے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد 21 مرتبہ آپ نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمہ طیبہ کا ورد کرنا ہے،
پھر اس کے بعد آپ نے یا رزاقو کی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ جب آپ کے یہ تینوں اعمال مکمل ہو جائیں تو آپ نے استغفر اللہ 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ سارے اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیں تو اس کے بعد آخر میں درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد اللہ پاک سے دعا مانگ لیں۔ وظیفہ شروع کرتے وقت اپنی تمام حاجات کی نیت ضرور کریں اور آخر میں جب وظیفہ ختم کریں تو درود پاک پڑھ کر دعا مانگ لیا کریں۔ اپنی ہر حاجت، ہر مراد کی تکمیل کے لیے اللہ تعالیٰ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر دعا ضرور مانگا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہمارے رزق، مال اور دولت میں برکت عطا فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں 5 وقت نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت میں بھلائی اور سرخروئی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مزید وظائف اور اعمال کے لیے میرے چینل آن لائن وظائف اور تلاوت کے ساتھ جڑے رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔